السلام علیکم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لکھاں کروڑاں درود و سلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور انہانی اعلی پر. الصلوۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. الصلوۃ والسلام علیک یا سیدی یا خاتم النبیین. میں عمران خان سمڑا. یوٹیوب چینل آئی کے ڈیلی ولاگز اور فیس بک پیج آئی کے ڈیلی ولاگز تک نے امید ہے سارے ٹھیک ہو. اللہ تعالیٰ سارے کے اپنے حفظ و امان رکھن. تو سب تو پہلے جی سارے کی عید مبارک. جتنے بھی پاکستان سارے کی باہر ملکوں انگلینڈ امریکہ جو بھی ہے سارے بندے جنہوں نے آج عید ہے انہوں سارے کی عید مبارک. اللہ تعالیٰ تسان سارے کی یہ جی ہزار عید نہ نصیب کرن. تو ظاہر ہے سارے قربانی کر سو. تو اللہ تعالیٰ سارے قربانی اپنی برگاہ قبول منظور کرن. آمین. تو اج انشاءاللہ اج نا ولاگ جڑا بڑا اچھا سی دسان سنگے قربانی وغیرہ. ہوں عید پڑھنے واسطے جائی رہے ہیں جی. عید پڑھنے تو بعد پھر قربانی نہ جڑی کوئی صورتحال ہوئی. ہم سب کے دلی کے قدام ایک آپ لوگ قبول فرما. ہم سب کے دل دنیا آخر کے اندر عطا فرما. صلی اللہ علیہ حبیب محمد و عید پڑھنے تو بعد جناب سارا یار عید پر معمول ہے کہ عید پڑھنے تو بعد اصا جانا قبرستان جانے سارے بندے رکھنے جڑے سارے عزیز رشتہ دار فوت ہوئی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جنت نصیب کرو. کچھ تقریباً دو مہینہ پہلے میری دادی فوت ہوئی ہے دعا ہے اللہ تعالیٰ نے جنت نصیب کرو. تو اس تو بعد پھر اتنے اصل قبر دعا شوا منگنے تو بعد پھر جانا وہ پھر اتنے اپنے چاچے نے گھروں شروع کرنے پہلی قربانی اتنے کرنے پھر آپ سارے گھر اس تو بعد پھر سارے سب سے پہلے انعام اس دن کہ ماشاء اللہ بہت سونا لاؤں سارے چاچے ہونا اس کی ہم ذبح کرنا ہے. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد بعد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على
کہ تیرے خوش رہنے کے لیے گھر والی یا اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت پوری کر یا اللہ گھر والوں کی سنت پوری کرنا اپنے بارگاہ میں قبول فرما یا اللہ خاص بالخصوص یا اللہ کی سازور علیہ الصلوۃ والسلام شاعر ران صاحب یا اللہ صابر صاحب یا اللہ ان کی عبادت یا اللہ خاص بالخصوص صاحب یا اللہ دادا صاحب جن جن کے یا اللہ نام انہوں نے بتائی یا اللہ سب کے نام کے حصے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما یا اللہ خاص بالخصوص حضرت ابراہیم علیہ السلام کے توسط یا اللہ اس قربانی کو اپنی بارگاہ میں قبول کر یا اللہ تیری رضا کے لیے تیرے خوش ہونے کے لیے ریاکاری کے لیے نہیں دکھاوے کے لیے نہیں اللہ اس قربانی کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما اللہ اس قربانی کے توسط سے آنے والی اللہ گھر میں جو اس طرح کوئی تو پہنچو گاگا گانے چ پھر یہ پھرنا رہے ادھر تک ہے ادھر اس نے کیا ہونا تکو جی عوام ہوں جناب دو دان کپی رہی دا ہوں تریے نہیں تیاری کرنی لگی ہوں روٹی کھائی دا ہاں جی کیا آنے پھر سوادلا کو نہیں ٹھیک ہے لے جی زبردست ماشاء اللہ ماشاء کیا ہو رہا ہے